बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद और लाहौर की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ इंतहाई दुख और तकलीफ़ के साथ हम ये इत्तला आपको नाज़रीन देना चाहते हैं कि पंजाब कॉलेज लाहौर रैप केस के वाक़े में कम अज़ कम 2 तालिब इल्म शहीद हो चुके हैं और जो 27 ज़ख्मी थे उनमें से एक तालिब इल्म के शहीद होने की इत्तला है और एक जो रैप की मुतासरा तालबा थी वो कई रोज़ ICU में रहने के बाद उसके भी शहीद होने की इत्तला है। दोनों अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स हैं, लेकिन इसके हवाले से हम आपको तफसील बताएंगे कि ये किसने कहा है, इसलिए लग यही रहा है कि ये कन्फर्म है। और जो डी चौक में कल होने जा रहा है उसकी पूरी तैयारी है। काफ़िलों की बड़ी तादाद छोटे छोटे काफ़िलों की सूरत में रावलपिंडी इस्लामाबाद भी पहुंच चुकी है और उसके अतराफ़ के जो शहर हैं वहां भी पहुंच चुकी है। कल जो बड़े काफ़िले हैं वो भी लाहौर पेशावर से रवाना होंगे और जो नई क़यादत है जो कंप्रोमाइज़ किसी सूरत में नहीं करेगी वो क़यादत इस वक्त सामने आ चुकी है और इस बार गंडापुर पर 100% इन्हिसार नहीं किया जाएगा और न ही 100% उन्हें इख्तियार दिया जाएगा। इस हवाले से भी बड़ी एक्सक्लूसिव नाज़रीन तफसीलात हैं आज हमारे लिए, आपके लिए हमारे पास बड़ी नाज़रीन अफसोसनाक और दुखी वीडियो आज हम बना रहे हैं। लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता दें कि लग अब ये रहा है कि जो पाकिस्तान भी आखिरकार बांग्लादेश ही बनने जा रहा है क्यों, और जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है उसने कुछ इस हुकूमत के लिए जो 15 अक्टूबर का दिन है वो शायद D-Day के तौर पर मुतय्यन कर दिया है, क्योंकि जो इस इमरान खान के साथ हो रहा है, जिस तरह उसे बंद कर दिया गया, उसकी मुलाकातें तक बंद कर दी गई हैं और जो PTI के साथ सलूक हो रहा है और एक खौफनाक आइनी तरमीम मंजूर करने के लिए आइन के और कानून के बखिए उधेड़े जा रहे हैं, ऊपर से ये जो लाहौर का वाक़या हो गया इसने तो जलती पर तेल छिड़क दिया है। और जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने जो आज एहतजाज किया उसने इस सारे मामले को हाईलाइट कर दिया है। और कल इस्लामी जमीयत तलबा लाहौर के जो नाज़िम हैं उन्होंने अभी 1-1.5 घंटा पहले एक प्रेस रिलीज़ जारी किया है और उसी प्रेस रिलीज़ में उन्होंने लिखा है कि जो आज 27 तलबा और तालबात ज़ख्मी हुए पंजाब पुलिस के तशद्दुद से, उनमें एक तालिब इल्म के शहीद होने की इत्तलात हैं। और जो कॉलेज में आज स्टूडेंट्स ने गुफ्तगू की इस रैप वाक़े के हवाले से, उनमें से भी बहुत से ये कह रहे थे कि वो जो तालबा थी, बदकिस्मत तालबा, वो उसकी मौत वाक़ हो गई है कई रोज़ ICU में रहने के बाद। यानी ये पहली शहादत उस तालबा की हुई है और दूसरी शहादत उस नौजवान की जिसने इस वाक़े पर एहतजाज करने वालों की सफ़े अव्वल में शामिल होकर कोशिश की। आज सारा दिन सोशल मीडिया पर उन ज़ख्मी तलबा और तालबात की जो वीडियोज़ हैं वो वायरल होती रहीं, एहतजाज की वीडियोज़ वायरल होती रहीं। इस्लामी जमीयत तलबा ने ऐलान किया है कि आज रात 12 बजे तक, जब तक हम ये वीडियो अपलोड करेंगे नाजरीन और आप देख रहे होंगे, उस वक्त तक इस अल्टीमेटम का वक्त गुजर चुका होगा। उन्होंने अल्टीमेटम दिया है इस्लामी जमीयत तलबा ने कि आज रात 12 बजे तक अगर इस वाक़े के ज़िम्मेदार जो इंतज़ामिया के लोग हैं, पंजाब कॉलेज की इंतज़ामिया के, और जो पुलिस के लोग हैं और जो पुलिस अफसरान हैं, अगर उन्हें फ़ौरी गिरफ़्तार नहीं किया गया और उनके ख़िलाफ़ FIRs नहीं काटी गई तो कल, यानी आज, अब जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो जो वो कल है वो आज हो चुका होगा, यानी 15 अक्टूबर को लाहौर की तमाम सड़कें बंद कर दी जाएंगी। लाहौर के तमाम कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों से स्टूडेंट्स बाहर निकलेंगे और पूरे शहर में सूबाई दारुल हुकूमत में पहिया जाम होगा। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि एक अभी इस्लामाबाद D चौक वाला जो एहतजाजी मार्च है उसका मामला इनसे हल नहीं हुआ था कि आज ही के दिन, जबकि शंघाई ताउन तंजीम सरबराह कॉन्फ्रेंस हो रही है इस मुल्क में,
لاہور میں بھی آتش فشاں پھٹ پڑا ہے، اور لاہور میں کیا ہونے جا رہا ہے اور اسلام آباد کی کیا تیاری ہے، یہ تمام تفصیلات بیان کرنے سے پہلے ناظرین ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں کو یاد دلائیں گے کہ آپ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو اور تازہ ترین ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ ناظرین آغاز کریں گے لاہور ریپ کے واقعہ سے کہ یہ اصل میں یہ واقعہ ہوا کیسے اور کس طریقے سے پنجاب کالج کی انتظامیہ نے پہلے ظلم و ستم کی انتہا کی اور اس کے بعد پنجاب حکومت نے اور پنجاب پولیس نے۔ ناظرین 4-5 روز پہلے یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا اور کالج میں اس کلاس میں ایک ٹیچر نے پوچھا کہ جو فلاں بچی ہے وہ کتنے دنوں سے نظر نہیں آ رہی، وہ کیوں بغیر اطلاع دے کے اتنی لمبی چھٹی کر رہی ہے۔ تو جو اس کی ساتھ والی سہیلیاں تھیں، جو اس کی فرینڈز تھیں، انہوں نے پھر اگلے دن فون کر کے اس کے والدین سے پتہ کیا، اس کے گھر جو نمبر ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس کے ہاسٹل کے جو روم میٹس وغیرہ ہوتے ہیں کہ جناب وہ بچی اچانک واپس گھر چلی گئی ہے تو کیا مسئلہ ہے۔ تو انہوں نے روتے ہوئے بتایا کہ جناب وہاں ایک واقعہ پیش آیا ہے، بچی کے ساتھ گینگ ریپ ہوا ہے، اس کی وجہ سے وہ اس کی ذہنی حالت بہت خراب ہے، جسمانی حالت بھی بہت خراب ہے اور اتنی اس کی طبیعت خراب ہے کہ وہ ICU میں ہے۔ ناظرین جب اس واقعے کا یہ خبر بچیوں نے آ کر باقی اسٹوڈنٹس کلاس فیلو کو دی اور یہ پورے کالج میں پھیلی تو بچوں نے کہا، شدید احتجاج کیا کہ اتنا خوفناک واقعہ ہو گیا اور جو کالج کی انتظامیہ ہے اس نے اس پر پردہ ڈالا۔ تو کالج کی انتظامیہ نے بچوں کے اس احتجاج کے باوجود اس واقعے کو دبانے کی کوشش جاری رکھی اور ان سٹوڈنٹس کو دھمکایا گیا، ان طالبات کو دھمکایا گیا جنہوں نے اس حوالے سے خبر جو میڈیا کو دی یا انہوں نے سوشل میڈیا پر وائرل کی۔ اس حوالے سے جو کالج کی ہاسٹل کی وارڈن ہے اس کی ایک ٹیلی فون کال بھی ایک طالبہ کو وہ دھمکی دے رہی ہیں کہ آپ لوگ جو یہ کر رہے ہیں یہ سائبر کرائم میں آتا ہے، جو آپ لوگ یہ اطلاعات، انہوں نے کہا کہ یہ من گھڑت خبر ہے جو آپ پھیلا رہے ہیں اور ایسی خبریں سوشل میڈیا پر واٹس ایپ گروپ میں دینا سائبر کرائم میں آتا ہے، یعنی جو چیخ نکلے مظلوم کی وہ سائبر کرائم ہے اور جو آپ اتنا گھناؤنا کردار ادا کر رہی ہیں وہ کوئی کرائم نہیں ہے۔ یہ ناظرین ہمارے اس ملک کا حال ہے اور ستم بالائے ستم یہ ہے کہ آج جب طلبہ نے اس پر احتجاج کیا، کلاسز کا بائیکاٹ کیا، تو پہلے جو پنجاب کالج کے جو گارڈز ہیں انہوں نے طلبہ اور طالبات کو تشدد کا نشانہ بنایا اور کالج کی انتظامیہ نے طلبہ اور طالبات کو کلاس رومز میں کے باہر سے کنڈیاں اور تالے لگا کر انہیں کلاس رومز میں بند کر دیا تاکہ وہ بائیکاٹ کر کے باہر نہ آئیں۔ لیکن جو سٹوڈنٹس باہر آ چکے تھے انہیں پھر باہر نہیں نکلنے دیا جا رہا تھا، پنجاب پولیس بلا لی گئی، لیکن اسٹوڈنٹس میں غم و غصہ اتنا تھا کہ آپ ایک ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے کہ اسٹوڈنٹس نے دھکا دے کر کالج کا گیٹ ہی زمین پر گرا دیا اور سامنے جو پولیس والے کھڑے تھے انہوں نے بمشکل جان بچائی باہر دوڑ کر۔ پھر اسٹوڈنٹس نے باہر کالج کے جو بینچ اور کرسیاں وغیرہ سڑک پر رکھ کر آگ بھی لگا دی، پروٹیسٹ کیا، احتجاج کیا، اور اس احتجاج کو دبانے کے لیے پنجاب حکومت نے سخت احکامات جاری کیے اور جس کے بعد پنجاب پولیس نے طلبہ اور طالبات پر وحشیانہ لاٹھی چارج کیا اور اس لاٹھی چارج میں 27 طلبہ اور طالبات زخمی ہو گئے جنہیں پھر 1122 کے ذریعے مختلف ہسپتالوں میں پہنچایا گیا۔ یہ کردار ہے ہماری حکومت کا اور با اثر طبقات کا کہ وہ کس طریقے سے کیسی گھناؤنی اور خوفناک حرکت کر رہے ہیں۔ جو مختلف ویڈیوز سوشل میڈیا پر موجود ہیں ان میں جو سٹوڈنٹس ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں، یعنی بے ساختہ گفتگو وہ کر رہے ہیں، اس میں یہ نہیں کہ کسی نے کوئی انہیں سمجھایا ہے، یعنی اچانک جو سچ ہی زبان سے نکلتا ہے وہ کہتے ہیں کہ اس گھناؤنے واقعے میں ٹیچر بھی کچھ ملوث ہیں یا کچھ بڑے لوگ یا ان کے بڑے لوگوں کے بچے اس میں ملوث ہیں اور گارڈز اور جو ڈرائیور ہے مبینہ طور پر جو ان کا کردار ہے وہ صرف فیسیلیٹیٹر کا ہے، اصل جو ملزمان ہیں وہ کوئی بڑے طاقتور لوگ ہیں
यही वजह है कि इतना शोर शराबा मच जाने के बावजूद, इतना खौफनाक वाक़या पेश आने के बावजूद जो पंजाब कॉलेज की इंतज़ामिया है वो अभी तक, जब हम ये वीडियो बना रहे हैं, जो मेन स्ट्रीम मीडिया पर पंजाब कॉलेज की इंतज़ामिया का मौक़िफ़ जारी किया गया है थोड़ी देर पहले तक, उसमें ये दावा किया गया है कि ऐसा वाक़या सिरे से पेश ही नहीं आया। यानी पूरे कॉलेज में आग लगी हुई है, कई कैंपसेस में एहतजाज हो रहा है, हड़तालें हो रही हैं, और कल जो इस्लामी जमीयत तलबा ने पूरा लाहौर बंद करने का ऐलान कर दिया है, और दीगर तलबा तंजीमों के हवाले से भी बाद में जब हमने वीडियो बनाना शुरू की तो ख़बर आई है कि वो भी कल इस एहतजाज में शामिल हो सकती हैं, जिनमें अंजुमन तलबा इस्लाम है, जिनमें इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन है और कुछ दूसरी तलबा तंजीमें हैं। और ये भी इत्तलात हैं कि जमात इस्लामी की आला क़यादत से मुस्लिम लीग नून की तरफ से और पीपल्स पार्टी की तरफ से रब्ता किया गया है कि आपका इस्लामी जमीयत तलबा लाहौर का चैप्टर है, जो उसकी क़यादत है, आप उन्हें रोकें कि वो इस एहतजाज में शामिल न हों। तो नाज़रीन, ये हाल है, बजाय इसके कि मज़लूम की दाद रसी की जाए और उन तलबा को तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया जाए, तलबा व तालबात को, आप पंजाब पुलिस के ज़रिए उन पर लाठी चार्ज करते हैं और 27 तलबा व तालबात को आप ज़ख्मी कर देते हैं। और बाद में जब उस पर पूरे बाकी तलबा कम्यूनिटी सामने आती है और वो कहती है कि हम स्टूडेंट्स कम्यूनिटी कि हम इस पर पूरा लाहौर की सड़कें बंद करके पहिया जाम करेंगे, तो उनको दबाव में लाने के लिए उनकी जो पाकिस्तान लेवल की मरकज़ी क़यादत है, जो उनकी सरपरस्त है जमात इस्लामी, उन पर शदीद दबाव इस वक्त डाला जा रहा है ताकतवर लोगों की तरफ से कि आप ये प्रोटेस्ट की जो कॉल है वो वापस लें। अब ये इस्लामी जमीयत तलबा का इम्तिहान है कि वो अपने इस ऐलान को आगे बढ़ाते हैं और इस पर कायम रहते हैं या नहीं रहते, आज नज़र आ जाएगा। लेकिन यूँ लग रहा है, क्योंकि जो बांग्लादेश में वाक़यात पेश आए, जो और बहुत से ममालिक में ऐसे वाक़यात पेश आए, इंडिया में कलकत्ता में खौफनाक एहतजाज हुआ, उनमें ऐसे ही वाक़यात से फिर सारी सूरत हाल ने बाद में जन्म लिया कि जो कंट्रोल से बाहर हो गई। नाज़रीन, आपको याद होगा कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में भी ऐसा ही एक स्कैंडल सामने आया था कि तलबा व तालबात की नाजेबा वीडियोस, पहले उन्हें जाल में फंसाया जाता है, किसी को हनी ट्रैप के ज़रिए मोहब्बत का झांसा देकर, किसी को मनशियात का आदी बनाकर, फिर उनकी वीडियोस बनाई जाती हैं, फिर उनको उन वीडियोस की बिना पर ब्लैकमेल करके फिर आगे से आगे पेश किया जाता है, और फिर ये एक पूरा उस नेटवर्क के वो समझ ले के दलदल में, चुंगल में फंस जाते हैं वो बच्चे और बच्चियाँ, और फिर उनका इतना इस्तेहसाल होता है कि फिर तंग आकर उनमें से कुछ बच्चे तालीम छोड़कर घरों को वापस चले जाते हैं, क्योंकि हर इंसान की एक हद होती है जुल्म और ज़्यादती बर्दाश्त करने की। और ऐसे वाक़यात भी पेश आते हैं कि अपने कॉलेज की हॉस्टल से जंप लगाकर वो तालबात खुदकुशी कर लेती हैं। आपको पता है लाड़काना में भी ऐसे वाक़यात पेश आए मुख्तलिफ़ कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में, और 2-4 दिन पहले ही एक लाहौर के एक हॉस्टल से भी एक तालबा ने छत से जंप लगाकर खुदकुशी कर ली है। आज ही जेल रोड के एक सरकारी कॉलेज में भी एहतजाज हुआ, वहाँ भी यही शिकायत थी कि तालबात को ब्लैकमेल किया जाता है। नाज़रीन, ये बाअसर तबकात हैं जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी में भी मुलव्वस थे, जहाँ तारक बशीर चीमा जो वफाकी वज़ीर रहे हैं, शायद अब भी हों, उनका बेटा मुलव्वस था। लाहौर में भी, इस्लामाबाद, कराची, हर जगह पे ऐसे जो अरबपति करोड़पति घराने हैं, उनके जो बिगड़ी हुई औलादें हैं या खुद जो करप्ट लोग हैं, उन्होंने ऐसे नेटवर्क्स बना रखे हैं कि जो एक शिकार करते हैं बाकायदा लोगों की इज़्ज़तों का, और सबसे ज़्यादा जो बड़ी शिकारगाह है वो यूनिवर्सिटियों और कॉलेजेस के हॉस्टलों को बनाया जाता है। और जब ऐसा वाक़या यानी कोई इंतहा हो जाती है जुल्म सितम की, तो फिर उसको दबाने के लिए न सिर्फ कॉलेज की इंतज़ामिया, यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया अपना पूरा ज़ोर लगा देती है और बेरहम दबाव इस्तेमाल करती है, बल्कि जो हुकूमत वक्त होती है, जिस तरह इस्लामिया यूनिवर्सिटी के वाक़े को तारक बशीर चीमा ने अपने पूरी ज़ोर लगाकर दबा दिया, और उसमें बाद में यही रिपोर्ट दी गई कि जनाब कोई वैसी बात नहीं थी। तो इस बार जो पंजाब कॉलेज की इंतज़ामिया है वो भी अभी तक इनकार कर रही है कि ऐसा कोई वाक़या सिरे से पेश ही नहीं आया, और पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस का जो आज किरदार है वो तो आपके सामने है कि 27 तलबा व तालबात को लाठी चार्ज करके ज़ख्मी कर दिया गया। और इस्लामी जमीयत तलबा के आज के प्रेस रिलीज़ और जो उन्होंने सोशल मीडिया पर
پوسٹ لگائی ہے اس کے مطابق ان میں سے ایک طالب علم کی شہادت کی بھی اطلاع ہے۔ اور جو اسٹوڈنٹس آج گفتگو کر رہے ہیں، ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کچھ ویڈیوز دیکھی ہیں، وہ بچے بھی بڑے دکھ اور تکلیف میں بتا رہے ہیں کہ وہ بچی بھی شہید ہو چکی ہے جس کو اس ریپ کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ تو ناظرین، یہ صورتحال ہے اس ملک کی، تو پھر لازمی بات ہے آتش فشاں نہیں بھڑکے گا تو کیا ہوگا؟ جو عزت ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ صرف جو حکمران طبقات ہیں ان کی بیٹیوں کی عزت ہے، جو عوام 25 کروڑ عوام ہیں ان کی بیٹیوں کی کوئی عزت نہیں ہے، ان کے بیٹوں کی کوئی عزت نہیں ہے۔ اگر جان کا تحفظ ہے تو بڑے لوگوں کا ہے، غریبوں کے بچوں کی جان کو بھی کوئی تحفظ نہیں ہے۔ جس طرح بے رحمانہ انداز میں آج پنجاب پولیس نے پیٹا ہے نوجوانوں کو، 9 عمر لڑکے لڑکیاں تھے، بہت زیادہ سے زیادہ کوئی 18 سال کا، کوئی 20 سال کا، کوئی 16 سال کا ہوگا، ان کی عمریں تھیں۔ ناظرین، اتنی افسوسناک صورتحال ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ ات خدا دا ویر۔ اس لیے ہم نے کہا کہ 15 اکتوبر پاکستان میں ڈی ڈے کی حیثیت سے بھی یاد رکھا جا سکتا ہے اگر طلبہ تنظیمیں اپنے اعلان کے مطابق 15 اکتوبر یعنی آج نکل آئیں لاہور کی سڑکوں پر اور پہیہ جام کر دیا، تو جس طرح عوام تو پہلے ہی ناظرین اس وقت بھڑک اٹھنے کے لیے تیار ہے۔ پورے ملک میں ایک لاوا پکا ہوا ہے، اور اگر یہ لاوا پھٹ پڑا تو اس کی زد میں کیا کیا آئے گا، اور پاکستان بنگلہ دیش ہی بنے گا، پھر یہ صاف نظر آ رہا ہے۔ اب تھوڑی سی بات اسلام آباد کی سن لیں کہ جو قیادت ہے اسلام آباد پی ٹی آئی کی، اس میں جو خالد خورشید ہیں انہوں نے بھی آج بیان جاری کر دیا ہے، قاسم سوری نے بھی بیان جاری کر دیا ہے، حماد اظہر کا بیان کل آ گیا تھا، عالیہ حمزہ نے بھی بیان جاری کر دیا ہے، اور توأن و کرہن جو وزیر اعلیٰ گنڈا پور ہیں انہوں نے بھی بیان جاری کر دیا ہے کہ آج احتجاج ہوگا۔ حکومت عمران خان کی ملاقات کیوں نہیں کرا رہی؟ جھوٹے دلاسے اور وعدے تو کرتی ہے، جھوٹے دلاسے تو وہ دیتی ہے، اس کے بھی ایک راز ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہی عمران خان کی ملاقات ہوگی تو جو پی ٹی آئی میں خاص طور پر گنڈا پور گروپ ہے، اور جو چیئرمین بیرسٹر گوہر ہیں، اور جو اسد کیسر ہیں، اس گروپ نے جو ڈبل کراس کیا ہے وہ بے نقاب ہو جائے گا، اور خیبر پختونخوا میں صوبائی حکومت بھی تبدیل ہو سکتی ہے، اور پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت بھی تبدیل ہو سکتی ہے، صوبائی قیادت بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ اس ساری بڑی تبدیلی کے بعد پھر جو انقلابی جدوجہد پر یقین رکھنے والی قیادت ہے وہ آگے آ سکتی ہے، وہ خیبر پختونخوا میں حکومت میں آ سکتی ہے۔ اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی 18 اکتوبر تک ملاقاتوں پر پابندی ہے، لیکن اگر حکومت کا بس چلا اور حالات اس کے کنٹرول میں رہے تو یہ پابندی 25 اکتوبر تک بھی جاری رہے گی، جب تک جو آئینی ترمیم ہے وہ دھونس دھاندلی کے ذریعے منظور نہیں کروا لی جاتی۔ حالانکہ آئینی ترمیم کے لیے جس وقت ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں اس وقت تک بھی نمبرز پورے نہیں ہیں۔ اب ان کے پاس ایک ہی حل ہے کہ ایک جعلی قسم کا اور 2 نمبر قسم کا چیف الیکشن کمشنر کے ذریعے آرڈر جاری کر کے جو مخصوص نشستیں ہیں وہ حکمران جماعتوں میں ریوڑیوں کی طرح بانٹ دی جائیں، تو پھر اس طرح انہیں قومی اسمبلی میں اکثریت حاصل ہو جائے گی۔ لیکن سینٹ کا مسئلہ پھر بھی بچا ہوا ہے، اس کا پھر آخری حل یہ نکالا گیا ہے کہ سینیٹرز کو اغوا کر کے، ان کے بچوں کو اغوا کر کے، ان کی فیملیز کو اغوا کر کے، بلیک میل کر کے ان سے بھی ووٹ لے کر ایک دفعہ ووٹ پورے کر لیں، کیونکہ پھر اس کے خلاف اگر کوئی رٹ دائر ہوگی وہ تو قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں جائے گی۔ تو اس لیے یہ سارا خوفناک گیم پلان ہے، لیکن جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے عمران خان کی سچی وفادار قیادت، ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیوز میں بڑی تفصیل سے بتا دیا تھا کہ پی ٹی آئی پورے 2 دھڑوں میں بٹ چکی ہے۔ 98% جو پی ٹی آئی ہے وہ وفادار پی ٹی آئی ہے، اور اس کی قیادت بھی وفادار لوگوں پر مشتمل ہے، اور صرف 2% ہیں جو بے وفا ہیں۔ پی ٹی آئی وفادار اور پی ٹی آئی بے وفا، لیکن دباؤ اتنا ہے عوام کا کہ جو پی ٹی آئی بے وفا ہے وہ بھی علی امین گنڈا پور کی قیادت میں آج انہوں اس کو اعلان کرنا پڑا کہ ہم احتجاج میں شریک ہوں گے۔ انہوں نے کہا علی امین نے کہ میں قیادت کروں گا، لیکن آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ کس قسم کی قیادت کرتے ہیں۔ لیکن اب وہ قیادت کریں یا نہ کریں، اس بار جو لوگ قیادت کریں گے اس کو آپ دیکھ لیں گے۔ ہم نے آپ کو بہت پہلے یہ ساری صورتحال بتا دی تھی کہ ایسی تحریکوں میں ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب جو مین اسٹریم قیادت ہے وہ یا تو
توبہ طائب ہو کر گھروں میں بیٹھ جاتی ہے، یا گرفتار ہو جاتی ہے، یا پھر اسے زیر زمین جانا پڑتا ہے اور وہ غائب ہو جاتی ہے، یا پھر لاپتہ کر دی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد پھر نوجوان جو ہوتے ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو یوتھ ہے، اور جو عوام ہیں، اور جو ایم پی ایز ہیں، جو پھر وہ قیادت سنبھال لیتے ہیں اور وہ کسی کے ریموٹ کنٹرول نہیں ہوتے۔ آج 15 اکتوبر کو معاملات اسی طرف جا رہے ہیں۔ آج اگر عمران خان کی ملاقات نہ کروائی گئی، اور آج اگر جو اسلامی جمعیت طلبہ کا مطالبہ ہے، اور انجمن طلبہ اسلام بھی اس میں شامل ہو رہی ہے، انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن بھی شامل ہو رہی ہے، اور بھی بہت سی طلبہ تنظیمیں اس میں شامل ہو رہی ہیں، طلبہ تنظیموں کے مطالبے کو تسلیم کرتے ہوئے جو پنجاب کالج کی انتظامیہ کے ذمہ دار لوگ ہیں اور جو پنجاب پولیس کے ذمہ دار افسران ہیں، اگر انہیں گرفتار نہ کیا گیا اور ان کے خلاف ایف آئی آر نہ کاٹی گئی، تو آج لاہور میں پہیہ جام ہوگا اور اسلام آباد میں احتجاجی مارچ ہوگا، اور دونوں شہروں میں ڈھاکہ والے مناظر، بنگلہ دیش والے مناظر کی طرف بات چل پڑے گی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ جو بھی ناظرین تازہ ترین صورتحال ہوگی ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔